السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل امبر بیوٹی فیشن۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ آئی ہوپ ویورس ٹھیک ہوں گے، فائن ہوں گے، فٹ ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیوز انجوائے کریں گے۔ ویورس، آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے ایک پاپر سے بہت ہی خوبصورت سے بیبی فراک، لیکن آج کے فراک کے ڈیزائنس میں ہے امبریلا بیبی فراک، کیونکہ آج کل امبریلا بیبی فراکس کو بہت زیادہ سرچ کر رہے ہیں لوگ اور ڈھونڈ رہے ہیں، اور فرمائش بھی ہے کہ ہم امبریلا فراکس دکھائیں۔ تو ویورس، آپ کو اس میں ڈفرینٹ طریقے کے امبریلا بیبی فراک دکھائی جا رہی ہیں، یعنی کہ آپ اس میں اسٹف چینج دیکھ سکتے ہیں، سوتی بھی اور ریشمی بھی، فینسی بھی اور عام، جیسے کہ اگر آپ فارمل کیجول ڈریسز چاہیں تو اس طرح کی بیبی فراک اپنے بیبیز کے لیے سلیکٹ کر سکتے ہیں، بآسانی اسٹچ کر سکتے ہیں۔ اسٹچنگ کچھ مشکل نہیں ہے، بیبی فراک کو اسٹچ کرنا بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس کی کٹنگ اور اسٹچنگ دیکھنی ہے تو آپ میرے چینل کا وزٹ کیجیے، کیونکہ میرے چینل پہ اپلوڈ ہے کٹنگ اور اسٹچنگ کے ساتھ امبریلا فراک کی ویڈیو۔ آئی ہوپ آپ کو پسند آئے گی اور آپ کو آئیڈیا بھی مل جائے گا اور آپ سیکھ بھی پائیں گے اگر آپ نہیں جانتے تو۔ تو مزید ویڈیوز کے لیے آپ میرے چینل کا وزٹ کر سکتے ہیں، بہت سی فراکس کی کٹنگ اور اسٹچنگ بھی ہمارے چینل پر اپلوڈیڈ ہے اور بہت سی ڈیزائننگ بھی اپلوڈ ہے، تو وزٹ کیجیے۔ آئی ہوپ آپ انجوائے کریں گے، اور اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو پلیز پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور پھر ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر لیں، تاکہ آپ کو میری تمام آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن حاصل ہو سکیں اور آپ میری مزید ویڈیوز انجوائے کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور شیئر کریں زیادہ سے زیادہ اپنے فرینڈس کے ساتھ، اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ، اپنے ایپس پر، اپنے واٹس اپ، اپنے ٹویٹر پر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ آپ کی شیئرنگ سے ہماری ویڈیو ان لوگوں تک پہنچتی ہے جہاں ہمارے نوٹیفیکیشن نہیں پہنچے ہوتے۔ سو ویئرس، بہت سے لوگ آپ کی ویسے انجوائے کر سکتے ہیں میری ویڈیو کو۔ اس کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ ایک کمنٹ سیکشن آپ لوگوں کو دیا جاتا ہے، جس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، یعنی کہ آپ ہمیں ہماری ویڈیو میں نظر آنے والی خوبیاں اور خامیاں ہم سے بیان کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کر سکتے ہیں اپنی فرمائش ہم سے کہ آپ کیا نیا دیکھنا چاہ رہے ہیں، کیا آپ سیکھنا چاہ رہے ہیں، کس طرح کی نیکسٹ ویڈیو آپ کے لیے ہم لے کر آئیں، یہ تمام آپ مجھے بتا سکتے ہیں کمنٹ سیکشن کے ذریعے۔ آئی ہوپ آپ میری ویڈیو کو انجوائے کریں گے اور مجھے میری ویڈیو سے ریلیٹڈ معلومات بھی دیں گے۔ تو ملتے ہیں کون نئی ویڈیو کے ساتھ، نیو ڈیزائنس، نیو آئیڈیاز، نیو کلیکشن کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے، خوش رہیے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔